بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم محترم سامعین اور عزیز صلاب کرام امید کرتا ہوں کہ آپ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے آج کا ہمارا سبق نمبر تیرہ ہے جس میں ہم شاعر بنی قیس ابن ثعلبہ کو پڑھیں گے تو یہاں پر پہلے کچھ تعارف کر لیں تعارف میں اختلاف ہے بعض نے کہا ہے کہ یہ اصل میں جو حماسہ میں ہے بعض بنی قیس اس سے مراد موقش اکبر ہے بعض نے کہا عوف مراد ہے بعض نے کہا عمر بن سعد بن مالک بن ضبیعہ مراد ہیں تو بعض محشین وغیرہ کا اس میں اختلاف ہے کون کوئی کہتا ہے کہ یہ جو اشعار ہیں یہ بشامہ بن حون النحشلی کے ہیں نکے بنی قیس کے اچھا ان میں ایک شعر بعد میں آ رہا ہے یہ خود ہی بتاتے ہیں کہ ان نہ بنی نہشل ان نا بنی نحشل کہ ہم نحشل قبیلے میں سے ہیں تو پھر بھی اتنا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک شاعر اسلامی شاعر ہے ان کا جو ذکر ہے وہ ہماسا میں دو تین جگہ آیا ہے اور یہاں عنوان سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ شاعر ان کا تعلق بنی قیس ابن صلبا سے ہے لیکن یہاں جو تیسرے شہر ہیں اس میں شاعر خود کہتا ہے کہ ہم بنی نحشل کی اولادیں تو آئیے اشعار کو پڑھتے ہیں اور اس کا ترجمہ اور شرح کو سمجھتے ہیں وقال بعض بني قيس بن ثعلبه بعض شاعر اسلام یعنی يعني بعض ان میں سے انہوں نے یہ کہا ہے قيس بن ثعلبه خود ہی وقال بعض بني قيس بن ثعلبه انا محيوك يا سلمى فحيينا وان سقيت كرام الناس فاسقينا وإن دعوت إلى جلا ومكرمة يوما سراة كرام الناس فادعينا إنا بني نهشل لا ندعي لأب عنه ولا هو بالأبناء يشرينا إن تبتدر غاية يوما لمكرمة تلقى السوابق منا والمصلينا وليس يهلك منا سيد أبدا إلا افتلينا غلاما سيدا فينا. إنا لنرخص يوم الروع أنفسنا ولو نسام بها في الأمن أغلينا. بيض مفارقنا تغلي مراجلنا. نأسو بأموالنا آثار أيدينا. إني ل... إني لمن معشر أفنى أوائلهم قول الكماة ألا أين المحامونا. لو كان في الألف منا واحد فدعوا من فارس خالهم إياه يعنونا إذا الكماة تنحوا أن يصيبهم حد الظبات وصلناها بأيدينا ولا تراهم وإن جلت مصيبتهم مع البكاة على من مات يبكونا ونركب الكره أحيانا فيفرجه عنا الحفاظ وأسياف تواتينا ترجمہ کرتے ہیں ان کے جو یہ اشعار ہیں اس میں یہ اپنا اپنا بیان کر رہے ہیں کہ ہم کتنے بہادر ہیں جنگجو قوم ہیں اور ساتھ میں ہم عشق و محبت کی بھی ہمارے داستانیں ہیں تو پہلے شعر سے پتہ چل رہا ہے ان نا کی ہم تمہیں سلام کرتے ہیں اے سلم ان نا مہیو کی ان نا نسلی کی یا سلمہ اے سلم ہم تجھ کو سلام کرتے ہیں فحینہ تو تم بھی ہمیں سلام کرو و ان سقیتی کرا مناسی اور اگر تم لوگوں میں سے شرفا کو پلائے تو ہم کو بھی دعوت دے کہ ہم بھی شریف ہیں وہ ان سقیتی ثقاء یسقی پلانا اگر تم کسی شرفا اور شریفوں کو پلاتی ہو فسقینہ تو ہمیں بھی پلاؤ و ان دعوت الا جلا و اور اگر تو کسی دن جنگ یا سخاوت کے لیے شرفاء کو دعوت دے تو ہمیں بھی دعوت دو و ان داوت علا جلا کا یہاں جو ترجمہ ہے وہ ہے بڑا کام عظیم الشان معاملہ کسی بھی عظیم الشان کام کے لیے اگر کسی کو بلاتی ہو دعوت دیتی ہو و مکرومت کسی سخاوت کے لیے یومً کسی بھی دن سرات کرام الناس صفدعینہ کسی شرفا کو دعوت دو تو ہمیں بھی اس میں اس جماعت میں شامل کر دینا ہمیں بھی دعوت دے دینا اِنَّا بَنِي بنی نحشلن آگے کہہ رہے ہیں ہم ہم بنو نہشل کسی دوسرے باپ کی طرف اپنی نسبت نہیں کرتے ہمارا ایک ہی باپ ہے یہ بتانا چاہ رہے ہیں ان ابنا نہشل ہم نہشل کی اولاد ہیں لا ندعی لبن کسی دوسرے کی طرف اپنی نسبت کبھی بھی نہیں کرتے لبن عن ولا و بل ابنائی یشرینا اور نہ ہی نہشل سے اعراض کر کے اور نہ وہ ہم کو دوسروں کے بیٹوں کی عوض بیچتا ہے یعنی جو ہمارے اپنے ہیں نہشل یعنی ہمارے با ہیں یا یعنی ہمارے باپ ہیں تو وہ بھی ہمیں کسی بیٹوں کے عوض نہیں بیچتے اس سے مراد یہ ہے کہ یعنی نہشل کی اولاد میں سے کوئی اپنے آپ کو دوسرے قبیلے کی طرف منسوب نہیں کرتا یہ ہماری ایک صفت ہے کہ وہ نہشل کے باپ ہونے سے راضی ہیں اس طرح باپ بھی دوسروں کی اولاد کو نہیں چاہتا کہ وہ اپنی اولاد پر خوش ہیں تو دوسروں کو کیوں تمنا کرے ہم باپ کے لیے کافی اور باپ ہمارے لیے کافی ہے ابھی اپنی جو صفات ہیں قوم قبیلے کی بتاتے ہوئے کہتے ہیں ان تب ترغایتن اگر کسی دن کسی بھلائی کے کام کے حصول کے لیے یومن کسی بھی دن لمق کسی بھی اچھے اور بلائی کے کام کے لیے طب تر ہم آگے بڑھتے ہیں تل قص ثواب کمنا و تو آپ دیکھتے ہیں کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھ جاتے ہیں تو تل قصواب کمنا ہم میں سے آپ پائیں گے کہ سب سے ہم آگے ہوں گے سب سے آگے آگے والی صف میں ہمارے لوگ کھڑے ہوں گے تلقہ لق یا یلقا تمہاری ملاقات ہوگی اسوابقہ ثوابق سے جو کہ سب سے آگے ہوں گے لشکر میں منا وہ ہم میں سے ہوں گے ولمسلینہ اور جو دوسرے نمبر پر دوسری صف میں ہوں گے وہ بھی ہم میں سے ہوں گے پہلی صف والے بھی دوسری صف والے بھی کیونکہ مکرومہ کسی بھی شرف والی چیز ان کے ہاں تو جنگ بھی شرف تھا جنگ میں حصہ لینا سب سے آگے بڑھنا اپنے بہادروں کے جو بہادری کے کرتب دکھلانا یہ ان کے لیے بہت عزیز چیزیں ہوا کرتی تھیں تو اس سے مراد یہی چیز ہے آگے کہتے ہیں وَلَيْسَ يَهْلِكُ مِنَّا سَيِّدٌ منا اور ہم میں سے کبھی کوئی سردار نہیں مرتا وَلَيْسَ يَهْلِكُ وَلَيْسَ يَمُوتُ مِنَّا ہم میں سے سعید العبدن کوئی بھی سردار کبھی نہیں مرتا الف تلینہ غُلَامًا سَيِّدًا فِيْنَا پھر ہم کیا کرتے ہیں یعنی اس کے بعد ہم کسی لڑکے سے دودھ اس حال میں چڑاتے ہیں کہ وہ ہم میں سردار ہوتا ہے یعنی ہم میں سے ہر چھوٹا دودھ پیتا بچہ بھی سردار ہے دیکھو اللف تلئی کہ ہم چھوٹے سے غلام سے دودھ چڑاتے ہیں وہ وہ ہوا سیدن فینا اور وہ بھی ہمارا سردار بن جاتا ہے یعنی ہم اپنے چھوٹوں کو بھی اپنا سردار مانتے ہیں اتنی ہم عزت دیتے ہیں ہمارا چھوٹا بڑا ہر ایک سردار ہے تو گویا ہم میں سردار مرتا ہی نہیں سارے ہمارے سردار ہی ہیں یعنی کسی سردار کی موت سے ہماری سیادت ختم نہیں ہوتی کیونکہ ہر طفل شیرخوار ہم میں سے سیادت کا لیاقت رکھتا ہے آگے کہتے ہیں انا الخصو یوم الروع انفسنا ہم جنگ کے دن اپنی جانیں سستی کر دیتے ہیں ہم جنگ میں آگے پیش پیش رہتے ہیں بھلے ہمیں کتنے ہی تلوار کیوں نہ کاٹے انا نالَََََََََََن ہماری جانیں بہت سستی ہو جاتی ہیں رخیص شعيع رخیص سستی چیز شیء غالین سے مراد کیا ہے یعنی مہنگی چیز ان نالا نرخس یوم روعی یوم الخوفی یوم الحربی جنگ والے دن ہماری جانیں بہت سستی ہوتی ہیں انفسنا ولو نسام بہا فی الامنی اغلینا اور جان کی قدر کیے بغیر اور اگر امن میں ہم سے ان کا بھاؤ کیا جائے تو وہ مہنگی کر دی جائیں گی ولو نسام ولو یو معنا بمعاملت البیع والشرائی فی الامنی اور اگر امن کی حالت ہو اور ہم سے کوئی خرید و فروغ کرے تو ہماری جانے بہت مہنگی اغلینا شیئن غالن ہم بہت مہنگے دام بکتے ہیں آگے اور صفت بتا رہے ہیں بیض مفارقنا تغلی مراجلنا ہمارے سر کی مانگیں سفید ہیں بیض سفید ہیں مفارقنا ہماری سر کی مانگیں سفید ہو چکی ہیں تغلی مراجلنا اور ہماری دیگیں ابل رہی ہیں تغلی غلا یغلی ابلنا مراجلنا جمع مرجل یعنی ہماری دیگیں وہ ہر وقت ابل رہی ہوتی اس میں کچھ نہ کچھ پکڑا ہوتا ہے نأسو بی اموالنا اور ہم اپنی جانوں کی جانوں کا علاج کرتے ہیں اپنی زخموں کا ہم علاج کرتے ہیں اپنی ہاتھوں سے آثار عیدینہ یہاں ہم اپنے ہاتھوں کے نشانات زخموں کا علاج اپنے اموال سے کرتے ہیں یعنی ہم عطر اور خود زیادہ استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے سر کے بال سفید ہیں یہاں سے مراد بیزن ضل ہمارے سر کے جو بال ہیں ہمارے جو مانگے ہیں وہ سفید اس لیے ہیں کہ اس پر ہم عطر کو استعمال کرتے ہیں اس نے ہمارے بالوں کو سفید کر ڈالا اور آگے کہتے ہیں اور کیونکہ عطر کا استعمال جلد جلد کو سفید ہو کر دیتے ہیں اور ہم مہمان نواز بہت ہیں اس لیے تغلی مرا جلونا ہمارے جو آ کیا کہتے ہیں دیگے ہیں وہ ہر وقت ابل رہی ہم مہمان نواز بھی ہیں ہم سخی ہیں جواد ہیں نہ سو بھی ام والنا اس کے ساتھ کہا کہ ہم جان کا بدلہ جان سے نہیں دیتے بلکہ مال دیت کے طور پر دے دیتے ہیں ہم ہم کسی کو قتل کر دیں تو وہ ہم اس کو دیت دے دیتے ہیں ہم یہ نہیں کہتے کہ بھئی ہم اتنے سخی نہیں ہمارے پاس مال بلکہ ہم اپنا مال دے دیں گے اپنے اپنی جانوں کو بچائیں گے آگے کہتے ہیں انی لمن معشر افنا اوائلہم یہاں پر مراد ہے کہ میرا تعلق انی لمن میں اس جماعت سے ہوں معشر اور اس قبیلے میں سے ہوں افنا اوائلہم کہ ان کے بڑوں کو بہادروں کے اس قول نے فنا کر دیا کہ محافظ کہاں ہیں انی نیمن معشر میں اس جماعت میں سے ہوں میرا تعلق اس جماعت سے افنا اواََ کہ ان کے جو بزرگ ہیں بڑے ہیں انہوں نے اپنی زندگیاں اس بات پر ہلاک کر دیں ختم کر دیں فنا کر دیں قول الکماتی کہ جب لوگ بلاتے تھے اینا علا اینا المحامونا ہمارے حفاظت کرنے والے کہاں ہیں تو جب یہ سنتے تھے جا کے اپنی جانیں فنا کر دیتے تھے قربان کر دیتے تھے اس بات پر یعنی اتنے بہادر قول القماتی جب لوگ کہتے تھے کون لوگ یہاں پر لکھا ہے کمات سے مسلح بہادر سامنے والا جو بہادر مسلح ہوتا تھا وہ کہتا المحامونہ کہاں ہیں کہاں ہیں بہادر لوگ جنگجو لوگ تو ہمارے لوگ آگے بڑھتے تھے اور اپنی جانیں نچھاور کر دیتے تھے لوکا نفل منا واحد اگر ہزار میں ہمارا ایک آدمی ہو فدآ اور پکارا جائے من فارسن کون ہے شہ سوار خالحم اییاہ یعنہ تو ہم سب یہ گمان کرتے ہیں خالحم تو سب گمان کیا جاتا یا نونا کہ وہ ہم کو پکار رہے ہیں اور وہ ہم ہماری مراد لے رہے ہیں یعنی جب کوئی کہے من فارس شہ سوار کون ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ہی مراد ہیں ہم ہی شہ سوار ہیں لو فی الالف الفمن نواح ہزار لوگ ہیں ہزار میں سے ایک آدمی ہمارے قبیلے میں سے ہے بنو نحشل میں سے تو جب آواز لگتی ہے کہ بھائی فارس کون ہے تو اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ میں ہی مراد ہوں ہزار میں سے نو سو نینانوے مراد نہیں میں ہی فارس ہوں اپنے آپ کو بہادر سمجھتے تھے خال ہم تو گمان کرتے تھے کہ بھئی یہ ہمیں ہی پکار رہے ہیں آگے ہے ادلکمات تنہا اَن يُصِيبَهُمُ جب بہادر لوگ کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں اس خوف سے کہیں انہیں تلواروں کی دھار پہنچ جائے گی دیکھو ادلکمات جب بہادر اور جب بہادر لوگ تنحوا، تنحا یا تنحا تنہا یا تنہا اے اصبح فی ناحیہ جب وہ کسی کنارے میں ہو جاتے تھے ایوسیبہ و مسخوف سے حد حداتی کہ ان کو کوئی تیر لگ جاتا ان کو کوئی تلوار کی دھار لگ جاتی وصلحہ بھی اے تو ہم کیا کرتے تو ہم ان تلواروں کو دشمن تک پہنچا دیتے تھے اس حال میں کہ وہ ہمارے ہاتھوں میں ہوتی تھی ہم ان کی تلواریں ان سے لے کر ان کے پاس پہنچا دیتے تھے گویا کہ ہم اتنے ہم اتنے قریب جا کے لڑتے تھے کہ ان کی تلواریں ہمارے ہاتھ میں آ جاتی تھیں اور اس کو پھر ہم دیتے یہ ہے و تنہا و یو صیب حد تلواروں کی دھاریں وسل تو ہم اتنے قریب چلے جاتے بھی اے کہ ہم تلواریں ان کے ہاتھوں میں دے دیتے ان کی تلواریں ولا تراہم و انجلت اور مردے پر رونے والوں کے ساتھ مردے پر رونے والوں کے ساتھ تو انہیں روتا نہیں دیکھے گا اگرچہ ان کی مصیبت بڑی ہو ولا تراہم اور تم نہیں دیکھو گے ہماری قوم کو وہ ان جلت و ان مصیبت مصیبت بلی کتنی بڑی ہی کیوں نہ ہو پھر بھی ان کو نہیں دیکھ بکاتی رونے والوں کے ساتھ علا من ماتا جو کہ مرے ہوئے ہیں یب جو ہمارے اپنے اپنے جتنے بھی مرے ہیں ان پر بھی ہم نہیں روتے ہمارے دل ایسے ہیں ہم جو لوگ جنگ میں مر جاتے ہیں ہماری بہادری کی نشانی یہ ہے کہ ہم ان پر بھی نہیں روتے اس سے اور مردے پر رونے والوں کے ساتھ تو انہیں رونا روتا نہیں دیکھے گا اگرچہ ان کی مصیبت بڑی ہوگی وہ پرواہ نہیں کرتے رنج کا خوگر ہو انسان تو مٹ جاتا ہے رنج رنج کا خوگر ہو انسان تو مٹ جاتا ہے رنج آخری شعر میں کہہ رہے ہیں ونر ونر کبل کر اہیان فیف بسا اوقات ہم جنگ پر سوار ہوتے ہیں تو اس کے خوف کو ہم سے حسب حسب کی حفاظت اور موافق تلواریں زائل کر دیتی دیکھو ونر کبل ہم مکروح پر سوار ہوتے ہیں مکروح کیا چیز ہے جنگ جنگ کرنا ایک مکروح اور ناپسندیدہ چیز ہے اس میں جان جا سکتی ہے احیانا کبھی فیف رجوح الحفاظ الحفا الاحساب اپنے حسب اور نصب کو بچاتے ہوئے یہ ہمیں حوصلہ دیتی ہیں وہ اصیاف ال اور اسی طرح تلواریں بھی یعنی ایک طرف سے ہمارا جو حسب نصب ہے وہ ہمیں جنگ پر ابھارتا ہے اور دوسری چیز اصیاف ہماری تلواریں اتنی تیز ہیں تلواروں سے ہمیں سہارا ملتا ہے اور ہم لڑائی میں کھود جاتے ہیں جنگ کے میدان میں کھود دو چیزیں ہمارے لیے راستہ کھولتی ہیں فیف رجوحو وہ کشف یعنی یکشف النقاری ہمارے لیے راستوں کو کشف اور منکشف کر دیتی ہیں دو چیزیں وہ کیا ہیں ایک تلوار ہیں اور دوسرا اپنے حسب و نصب کی حفاظت اور دفاع کرنا اور یہ ہم پر واجب اور حق ہے اس لیے ہم کرتے ہیں امید ہے آج کا سبق بھی آپ حضرات کو سمجھ میں آ گیا ہوگا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ